बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। मैं आपकी खिदमत में आज एक ऐसा अजीब सा तरीके से इलाज का नुस्खा लेकर हाजिर हुआ हूँ, जो आपको देखने में अजीब सा लगेगा, लेकिन मैंने 7 मरीज़ों पर आजमाया है और उनको एक भी ऐसा मरीज़ नहीं है जिसको आराम ना आया। तो मेरे भाइयों, अगर आप चाहते हैं कि आपका कोई जानने वाला, आपका कोई अजीज़ या आपको किसी भी तरीके से खूनी बवासीर है, तो फिर देर मत कीजिएगा, इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, मेरी माँ, बुज़ुर्गों, हर एक के लिए मेरा पैगाम शफा। तो बहुत ही कमाल का ये टोटका समझ लें, नुस्खा समझ लें, जो मर्ज़ी समझ लें। एक भाई साहब मेरे पास आए, उसके हाथ में सब्ज़ ताज़ा तुम्मे थे, मंडी से वो लेकर आया। तो मुझे वो कहने लगा कि हकीम साहब, एक तो मुझे यरकान है, दूसरा मुझे शुगर है, तीसरे नंबर पर मेरे जिल्द पर ख़ारिश होती है, 7 तकलीफ़ जो है ना, मुझे बवासीर की है। हर वक्त मेरी शलवार जो है उसको खून लगा रहता है। तो मैं इस मसले के लिए, ख़ारिश के लिए और शुगर के लिए, कुछ दोस्तों ने मुझे यरकान की वजह से कहा, मैं तुम्हें लेकर आया, मुझे आप मशवरा दें, मैं क्या करूं। मैंने कहा कि आपको जिसने भी बताया है, किस लिए बताया है, क्या करना क्या है तुमने। कहता है कि मैंने जो बताया गया है शुगर के लिए और जिस्मानी ख़ारिश के लिए, मैं तंग बहुत हूँ, 4 मर्ज़े हैं, ख़ास करके ख़ारिश की वजह से मैं बहुत तकलीफ़ में हूँ, मैं तुम्हें लेकर आया हूँ, क्या मैं इस तरह कर लूँ। करना क्या है मैं वो आपको बता दूँगा। एक बटल लेना है, जिसको आप स्टील का ले लें, प्लास्टिक का टब ले लें, या फिर स्टील का बटल जिसको तांविया पंजाबी में कहते हैं वो ले लें, कढ़ाई कह लें, स्टील की ले लें, प्लास्टिक का टब ले लें, 300 रुपए का, 400 रुपए का, 200 रुपए का छोटा, आपको किसी भी बाज़ार से आपको ये मिल जाएगा। इसके अंदर आपने 3-4 तुम्हे लेने हैं, उनके छोटे छोटे टुकड़े कर देने हैं, ताज़ा तुम्हे लेने हैं। जो उस भाई ने किया, मैं वो आपको तरीका बता रहा हूँ। टुकड़े डालकर कुर्सी पर या चेयर पर या किसी स्टूल पर बैठ जाना है और अपने पाँव के नीचे वो टब, कढ़ाई या बटल, तुम्हे के काटे हुए टुकड़े वाला, वो अपने पाँव के नीचे रख देना। आपने अपने पाँव से उनको मसलते रहना है। कुछ ही देर बाद मसलते मसलते आपकी ज़बान जो है कड़वी हो जाएगी, और उस भाई की भी ज़बान कड़वी होगी। उस भाई ने 13 दिन इसको इस्तेमाल किया। इससे पहले बवासीर इतनी थी, खूनी बवासीर इतनी थी कि आराम आने को दिल नहीं करता था उसको सुकून ही नहीं था हर वक्त। लेकिन उसको बवासीर के खून की वजह अपनी जगह पर थी, लेकिन ख़ारिश इससे भी ज़्यादा थी। वो आदमी इंजेक्शन लगवा कर थक चुका था, लोशन लगवा कर थक चुका था, उसको आराम नहीं आ रहा। जो किसी ने बताया
اس نے وہ کیا، جس ڈاکٹر کے پاس ہاسپٹل کہا کسی نے وہ اس کے پاس گیا، لیکن اس کو آرام نہیں آیا۔ لیکن جب اس نے یہ کام کیا تو میرے بھائیوں بقول 1.5 ماہ پہلے وہ جب میرے پاس آیا دوبارہ اس کے، تو اس نے مجھے بتایا کہ مجھے خونی بواسیر کا اب تو نام و نشان ہی مٹ گیا ہے۔ جب وہ بتا رہا تھا مجھے، دوبارہ جب آیا تو اس کے میرے پاس 3 مریض اور بیٹھے ہوئے تھے، ان میں سے 2 کو پھر ان کو بھی بواسیر تھی۔ انہوں نے بھی پوچھا، وہ بھی سنتے رہے قصہ مؤثر۔ اس کے علاوہ بھی میں نے اور مریضوں کو بھی بتایا، ساتھ دوائی تو بواسیر کی دی، لیکن ساتھ ان کو میں نے یہ کرنے کو کہا۔ تو میرے بھائیوں الحمدللہ ان 7 کے 7 لوگوں کو، 7 دوستوں کو خونی بواسیر کا آرام آ گیا۔ میرے بھائیوں اس کا بہت زیادہ فائدہ ہے۔ کئی دوست جو ہیں تمہ کھا نہیں سکتے، صرف آپ نے پاؤں سے مسلنا ہے۔ ایک بات ذہن میں رکھیے گا، کچھ سال پہلے میرے پاس ایک مریض آیا تھا، انہوں نے مجھے کہا کہ آپ حکیم صاحب اس کو دوائی دیں۔ میں نے کہا بھائی میں اس کو دوا نہیں دے سکتا، آپ اس کو ہاسپٹل لے جائیں، اس کی جو ہے حالت بہت خراب ہے۔ وہ ننکانہ کے قریب کوئی نبی پور ہے، میں نے تو نہیں دیکھا لیکن اکثر لوگ ادھر کے رہنے والے ہیں، ادھر سے آئے تھے لاہور میں۔ ان کو میں نے جنا ہاسپٹل کا بتایا، وہ ادھر لے گئے، لیکن اگلے ہی دن وہ لڑکا تقریباً اس کی عمر ہوگی 16-17 سال، ابھی اس کی داڑھی کے بال آ ہی رہے تھے۔ ہوا کچھ یوں تو وہ کسی پیر کے پاس لے گئے، 2 دم درود کرتا ہے، تو اس کو یرکان تھا، تو اس کے پاس لے گئے تو انہوں نے کہا کہ آپ اس کو تمے کا پانی نکال کر پلاؤ۔ انہوں نے وہاں سے ہی کسی کو بھیج کر تازے تمے منگوائے، 1.5 لیٹر اس کا پانی نکالا اور 2-3 دن میں بچے کو پلا دیا۔ میرے بھائیوں اس بچے کی حالت غیر ہو گئی، وہ لاہور میں لائے اور ہاسپٹل لے گئے۔ یرکان کوئی اتنا زیادہ بھی نہیں تھا، معمولی تھا، لیکن میرے بھائیوں ایسے ہی ٹوٹکے کسی کے کہنے پر بھی استعمال نہیں کرنے چاہیے جب تک پکا یقین نہ ہو۔ میں آپ کو تمے کا پانی پینے کے لیے نہیں بول رہا، جو تجربہ ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ پھر اس بچے کو 1.5 لیٹر تمے کا پانی 3 دن سے 4تھا دن تھا پلا دیا گیا، تھوڑا تھوڑا کر کے یا جیسے۔ تو میرے بھائیوں اتنے زیادہ تمے، پھر ان کا اتنا پانی، میرا خیال ہے کہ اس کی مقدار بہت زیادہ اس کو پلا دی گئی۔ جو بھی تھا بچہ اس دنیا سے چلا گیا۔ میرے بھائیوں خود علاجی نہیں کرنی چاہیے۔ ہاں اگر آپ کو کوئی طبیب، آپ کو کوئی ڈاکٹر حکیم آپ کو اپنی نگرانی میں کروا رہا ہے تو پھر کریں۔ کسی کو کچھ بیماری ہے، کسی کو کچھ ہے، کسی کا مزاج کیسا ہے، ہر بات پہ ٹوٹکا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن اگر آپ کو خونی بواسیر ہے تو آپ یہ والا ٹوٹکا استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کی یہ بیماری خونی بواسیر 1 دن کی ہے، 10 دن کی ہے، 1 مہینے کی ہے، 1 سال کی ہے، 4 سال کی ہے، جتنی بھی پرانی ہے، میں امید رکھتا ہوں آپ کی یہ مرض جاتی رہے گی۔ میرے بھائیوں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔
اللہ حافظ۔ اگر آپ ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں، ہمارا موبائل نمبر ہے 0302419692۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔